مسجد میں آتا ہے اس کے ساتھ اللہ کے فرشتے ہوتے ہیں, فرشتوں کے پر اس کے لیے وشے ہوتے ہیں, لیکن ہم اس کی اہمیت کو نہیں سمجھتے. اس کے کپڑے الگ ہیں, نارمل کپڑے ہیں اس کے, جو اسکول میں پڑھتا ہے اس کے اپ ٹو ڈیٹ کپڑے, اچھے کپڑے, اچھا لباس ہے. اس کے لیے جوتے الگ ہیں, اس کے لیے جوتے الگ ہیں, کوالٹی ہے میرے بھائیو. ہم نے بٹوارا کر دیا ہے, سوچنا شروع کر دیا. وہ بچے جو آج اسکولوں میں جا رہے ہیں, ہمارے گھر کی مائیں اور بہنیں کاجل کریم پاؤڈر لگا کر کے, سوار کر کے, سجا کر کے, مستا تان کر کے, پانی کا بوتل لے کر کے, ساری چیزیں بالکل اپ ٹو ڈیٹ بنا کر کے انہیں اسکول لے جاتی, اسکول کے گیٹ پہ لے جا کر کے چھوڑتی, ان کا ویلکم کیا جاتا, پھر جا کے وہاں سے ریسیو کرتی. ایک اہمیت ہوتی ہے اس کی, اہمیت دیتی, میرا بچہ فلاں اسکول میں پڑھ رہا ہے. میں تعلیم کی مخالفت نہیں کر رہا ہوں, آپ تعلیم دیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لیکن ہم نے جو سوتےلا شروع کر رکھا, اور وہیں پر اگر سکند نمبر کا ہمارا لڑکا یا لڑکی کسی مسجد میں جا کے جا بیٹا چلے جا, چلے جا, ذرا راستہ پر بچا کے نکل جانا, گاڑی موٹر دیکھ کر کے جانا, آرام سے چلے آنا. کوئی اسے اسکول چھوڑنے والا نہیں, مسجد چھوڑنے والا نہیں ہے, کوئی اسے مدرسے تک پہنچانے والا نہیں ہے, کوئی اسے استاد کے پاس پہنچانے والا نہیں ہے, کوئی اس کی اہمیت نہیں. اب دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہیں, اس کی کتنی اہمیت ہے کہ باپ دو بیٹوں کے درمیان سوتےلا شروع کرتا ہے, لیکن اس بچے کے لیے جسے چھوڑ دیتا ہے, اللہ کے رحمت کے فرشتے اپنے پروں کو بچھاتے, اپنے پروں کو بچھاتے, اس پر چل کر جاتا ہے. اور صرف یہی نہیں, حضرت ابو الدرداء کہتے اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر یہ پڑھ لیتا ہے, قرآن پڑھنا سیکھ گیا, عربی زبان کے الفابیٹ جان گیا, کچھ دعائیں اس نے یاد کر لی, نماز کا طریقہ اسے آ گیا, وضو بنانے کا طریقہ آ گیا, جانکاری حاصل ہو گئی, وَإِنَّ الْعَالِمَ يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ, تو اس پڑھنے والے طالب علم کے لیے جس نے کچھ علم حاصل کر لیا ہے دین کا, اس کے لیے پورے آسمان میں رہنے والے اللہ کے فرشتے اور دنیا میں رہنے والی اللہ کی تمام مخلوقات مغفرت کی دعا مانگتی, اس کا درجہ کتنا بلند ہے. یہی شروع ہے, حد تک بھی جو پھر باہر کا, یہاں تک کی مچھلیاں سمندر کی تہوں میں اللہ انہیں مکلف کرتا ہے کہ یہ میرا معصوم بندہ جو میرے دین کو حاصل کرنے کے لیے مسجد میں جا رہا ہے, قرآن اور عربی کو سیکھنے کے لیے آ رہا ہے, اس کے گھر والے اس کے پرسان حال نہیں ہے, لیکن اللہ ہے, اللہ ہے, فرشتے ہیں, فرشتوں کو اللہ نے لگا رکھا, اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے, اس کے لیے اللہ سے برکت کی دعا کرتے ہیں.